جی میں اس وقت موجود ہوں ہڑپا گلہ منڈی میں، یہ وہ منڈی ہے جو 1979 میں ہڑپا اس کے گرد و نواح کے ہزاروں کسانوں کی اجناس کی خرید و فروخت کے لیے بنائی گئی تھی، لیکن المیہ یہ ہے کہ اس منڈی کے سینکڑوں پلاٹ جن پر آڑتیں بنائی جانی تھی مارکیٹ کمیٹی کی نااہلی یا ملی بھگت کی وجہ سے ایسے لوگوں کو اونے پونے داموں فروخت کر دی گئیں جن کا نہ تو اس علاقہ سے اور نہ ہی اس کاروبار سے کوئی تعلق تھا، اور ان لوگوں نے دکانیں بنانے کے بعد مہنگے داموں فروخت کر کے رفو چکر ہو گئے، جس کی وجہ سے یہ منڈی آج کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے، حالانکہ مارکیٹ کمیٹی کے پاس یہ اختیار تھا کہ جو لوگ یہاں پہ دکانیں لینے کے بعد کاروبار نہیں کرتے ایگریکلچر پروڈیوس ایکٹ فار آف کے تحت ان کا ملبہ سمیت پلاٹ ضبط کر لیتے، لیکن افسوس کہ مارکیٹ کمیٹی نے نہ ہی کسی کے خلاف کوئی ایکشن کیا اور نہ ہی کوئی پلاٹ ضبط کیا، اور اس کے علاوہ مارکیٹ کمیٹی کے افسران بالا اور دیگر ملازمین مارکیٹ کمیٹی کا یہاں پہ دفتر ہونے کے باوجود مارکیٹ اپنے دفتر میں آنا توہین سمجھتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ منڈی تباہ و برباد ہو چکی ہے اور یہاں کا کسان اپنی اجناس کی خرید و فروخت کے لیے چچا وطنی یا ساہیوال جو ہڑپا سے 20-20 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہیں وہاں پر لے جانے پر مجبور ہیں، جس کی وجہ سے وہ مہنگے داموں کیریج کا بندوبست کرتا ہے، جس کے وہ معاشی بدحالی کا شکار ہو رہا ہے، اور یہاں کے عوامی و سماجی حلقوں اور کسانوں نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ مارکیٹ کمیٹی کے نااہل ملازمین جن کی ملی بھگت کی وجہ سے آج یہ منڈی برباد ہو رہی ہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اس منڈی کے آباد ہونے کا سبب پیدا کریں۔